حسن رضا خان صاحب قبلہ بریلوی علیہ نعت رضوان کے نام کے چند شخص سماعت فرمائیں کہ کون کہتا ہے کہ زینت خلد کی اچھی نہیں, کون کہتا ہے کہ زینت خلد کی اچھی نہیں, کہ کون کہتا ہے کہ زینت خلد کی اچھی نہیں, لیکن دل فلکت کوئے نبی سرکار میں پرسش ہے ایسوں کی بہت, رحم کی سرکار میں پرسش ہے ایسوں کی بہت, اے دل اچھا ہے اگر حالت میری اچھی میری اچھی نہیں, او تیرا دل کو جلوے ماہ عرب درکار ہے, تیرا دل کو جلوے ماہ عرب درکار ہے, چودوی کے چاند تیری چاندنی اچھی نہیں, چودوی کے چاند تیری چاندنی اچھی نہیں. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت حضور نور المشائخ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت علماء اہل سنت حضور نور المشائخ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت اشرفی دولا, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. کون کہتا ہے کہ زینت خلد کی اچھی نہیں, لیکن دل فلکت کوئے نبی اچھی نہیں, اور رحم کی سرکار میں پرسش ہے ایسوں کی بہت, دل اچھا ہے اگر حالت میری اچھی نہیں, لیکن دل فلکت کوئے نبی اچھی نہیں, او تیرا دل کو جلوے ماہ عرب درکار ہے, چودوی کے چاند تیری چاندنی اچھی نہیں, چودوی کے چاند تیری چاندنی اچھی نہیں, وہ خاک ان کے آستانے کی منگا دے چارا گر, خاک ان کے آستانے کی منگا دے چارا گر, خاک ان کے آستانے کی منگا دے چارا گر. فکر کیا
فکر کیا حالت اگر بیمار کی اچھی نہیں، فکر کیا حالت اگر بیمار کی اچھی نہیں، اور کچھ خبر بھی ہے میں برا ہوں پر کیسے اچھے کا برا، کچھ خبر اچھے کا برا، ارے مجھ برے پر زاہد و تانا زنی اچھی نہیں، مجھ برے پر زاہد و تانا زنی اچھی نہیں، ہاں ان کے در اچھی سروری اچھی نہیں، لیکن دل فرقتِ ہوئے نبی اچھی نہیں، کون کہتا ہے کہ زینت خلد کی اچھی نہیں۔